अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। मेरा नाम अरूज है और मैं अपने पेरेंट्स के दिल में रहती हूँ। और वेयर इज़ ही, चले कोई नहीं, इसका इंट्रोडक्शन थोड़ी ना ज़रूरी है, रहने दे। बच्चा है, नाराज़ हो गया फिर से, जैसे कि हमेशा कितना छोटी छोटी बात पे नाराज़ हो जाता है। बच्चा है, छोड़ें, अब इसकी उम्र ही क्या है, जवानी आई नहीं है। अब थोड़ा सा फ़नी तो हो गया, बट अब मैं अपने रियल टॉपिक के ऊपर आती हूँ। मेरा जो आज का टॉपिक है वो है मुहिब्बुल वतनी, हुब्बुल वतनी, सॉरी, मुहिब्बुल थोड़ा सा हो गया, हुब्बुल वतनी मतलब वतन से मोहब्बत करने वाला। वतन से हम आजकल ना एक ना बात, एक कहावत ही शायद, या फिर बात ही एक ना बहुत ही ज़्यादा मशहूर हो चुकी है कि जो इंसान भी इस वतन से, हमारे वतन पाकिस्तान से मोहब्बत करेगा ना, वो ज़लील होगा। बल्कि ऐसा नहीं है। हाँ, थोड़ी मतलब देखें, मैं आपको ना थोड़ा सा डिटेल के अंदर समझाती हूँ। हमारे वतन पाकिस्तान में आजकल क्या चल रहा है कि हुक्मरान जो है हमारे वतन की बोटियाँ नोच नोच के खा रहे हैं, हमारे वतन को कंगाल कर रहे हैं, स्केलेटन उसका छोड़ के फिर ही कहीं ना कहीं दम लेंगे। इन्हें सांस तो इस तरह आ नहीं रहा। बट आजकल मरियम नवाज़ अच्छे काम कर रही है, मेरे ख्याल से सिर्फ़ और सिर्फ इस वजह से कि वो लोगों के दिलों में जगह बना ले, या फिर इसके पीछे ना उसके दो मकसद हो सकते हैं। कि वो पहला मकसद तो ये हो सकता है कि वो लोगों के दिलों में अपनी जगह बनाकर, और बाद में उनके साथ सब लोग उसको ना मतलब वोट करना शुरू हो जाए, अच्छा समझना शुरू हो जाए, जैसे नवाज शरीफ को समझते थे, फिर वो भी अपना काम दिखाए नवाज शरीफ की तरह। बट फिर दूसरा मतलब तो ये भी हो सकता है ना, मतलब वैसे तो जो ज़रूरी नहीं है कि जैसा जैसे माँ बाप वैसा ही वैसी औलाद। हाँ, साइंस के अंदर थोड़ा सा है कि मतलब थोड़ा सा कॉम्प्लेक्शन, हमारी हाइट, हमारी कलर का कलर, हमारी आइज़ का कलर, ये सब कुछ हमारे पेरेंट्स पे जा सकता है। थोड़ी हैबिट्स भी जा सकती हैं, बट मतलब ये चोरी वगैरह की हैबिट्स तो नहीं ना जा सकती। और ऐसा भी हो सकता है कि वो मतलब ऐसे अपने फादर की तरह ना ही अपना कुछ दिखाए, और वो सच में मतलब अच्छा दिल से अपने वतन के लोगों की खिदमत कर रही हो दिल से, कि वो लोगों के दिलों में जगह बना ले, और उसके बाद लोग उसे वोट करें, वो वतन को अच्छा बनाए संवारे जैसा वो बनाना चाहती है। ये जैसा हम चाहते हैं कि हमारा वतन हो, टॉप लिस्ट के ऊपर आ जाए हमारा वतन। चाइना इस वक्त शायद टॉप लिस्ट के ऊपर चल रहा है। पॉपुलेशन के हिसाब से तो दुनिया का नंबर 1 कंट्री जो है वो चाइना है, सेकंड इंडिया है, और 5वें नंबर पे पाकिस्तान है, पॉपुलेशन के हिसाब से मैं कह रही हूँ। और बाकी दूसरी चीज़ों के अंदर पाकिस्तान काफ़ी पीछे रह चुका है, जिसको मैं और मेरे जैसे काफ़ी लोग चाहते हैं कि हमारा पाकिस्तान भी टॉप लिस्ट के ऊपर आए। जैसे चाइना ने तरक्की की है, इंडिया तरक्की कर रहा है, ये सब कुछ हमारा भी पाकिस्तान करे। यार, हमें और क्या चाहिए, हमारा वतन तरक्की कर जाए, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। मेरा वतन पता है कैसे तरक्की करेगा, जब फीमेल्स जो है ना, फीमेल्स भी इंडिपेंडेंट होगी। पता है एक ना जगह के ऊपर एक ना मतलब हमारे टीचर हैं, उनके दोस्त, शायद उन्होंने वाक़या बताया कि उनके दोस्त कहीं गए बाहर की, आउट ऑफ कंट्री, उस कंट्री का नाम तो नहीं मुझे याद, बट उस कंट्री में गए तो वहाँ पर बाज़ार के अंदर सिर्फ़ और सिर्फ फीमेल्स थी, और वहाँ पर मेल कोई भी नहीं था। और उधर उन्होंने फीमेल से पूछा कि आपके यहाँ पर कोई मतलब आप लोग के मर्द कहाँ पर है। तो वो कहती कि हमारे मेल्स आप लोग के पाकिस्तान जैसे नहीं हैं मेल्स, कि हमारी वुमेंस को घर के अंदर कैद करके रखें, इंडिपेंडेंट होने ही ना दें। हमारा वतन इसीलिए तरक्की कर गया कि हम इंडिपेंडेंट है। हमारे मेल्स हमें मतलब ये समझते हैं कि जैसे मेल्स के राइट है, वैसे ही फीमेल्स की भी राइट होने चाहिए। तो मतलब ये समझते हैं। तो चलिए इन बातों को छोड़ती हूँ, मैं वापस से अपने टॉपिक की तरफ आती हूँ। मतलब थोड़ा सा मैं भटक जाती हूँ ना अपने टॉपिक से, थोड़ा सा बातें आ जाती हैं ज़हन के अंदर। मतलब थोड़ा समझाने के लिए डिटेल के अंदर जाना ज़रूरी है ना, मतलब गहराई के अंदर नहीं जाएंगे तो फिर अगर मोटी मोटी बातें बता देंगे तो कैसे दिमाग में पड़ेंगी। अगर कोई मोटे दिमाग के लोग होंगे तो वो तो कहेंगे कि बस पता नहीं क्या है यार, मतलब क्या कह रही है, हवाई कोई रॉकेट साइंस ही चला रही है ये। तो ऐसे हवा भी मैंने रॉकेट नहीं चलाने, गहराई के अंदर जाकर आप लोग को थोड़ा समझाना है। तो मेरा टॉपिक ये था कि हमें ना वतन के साथ, अगर हमें चाहिए कि हम पहले लोगों की सोच बदलें, कि वतन जो कोई अगर आप लोग के लिए कुछ करता है तो वो क्या कैसे करता है। आप लोग के लिए कुछ करता है तो अपनी जान, अपनी माल, अपनी इज्जत, अपने घर वालों की परवाह किए बगैर
وہ آپ کے لیے کچھ کرتا ہے. جیسے کہ ہمارے وطن کے لیے پچھلے کافی لوگ گزرے ہیں جنہوں نے اپنی جان مال عزت گھر والوں کی پرواہ کیے بغیر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہمارے وطن کے لیے، ہمارے پاکستان کے لیے. تو ہمارے مطلب اب کے ایسے کیوں نہیں لوگ آ سکتے کہ وہ لوگ کریں. دیکھیں انڈیا کے اندر فوج کا کوئی کردار نہیں ہے سیاست کے اندر. انڈیا کے اندر کبھی آپ لوگ انڈیا کی ہسٹری نکال کر دیکھ لیں، جب سے انڈیا بنا ہے انڈیا کی ہسٹری نکال کر دیکھ لیں، کبھی بھی انڈیا کے اندر مارشل لا نہیں لگا. ہمارے یہاں پر تو چار مارشل لا لگ چکے ہیں یار. مطلب ایسا فوج کا کیا کردار ہے سیاست کے اندر؟ انڈیا کے اندر فوج نے کبھی بھی سیاست کے اندر پارٹیسپیٹ نہیں کیا، تو ہی تو ان کا ملک ترقی کر گیا ہے. آپ کو پتہ ہے انڈیا سے ایک مطلب میڈیا والی نے یا پھر کوئی اس طرح جرنلسٹ نے یہ پوچھا کہ آپ اگر پاکستان کے ساتھ لڑائی ہو جاتی ہے مستقبل کے اندر تو آپ لوگ کیا مطلب کرنا چاہیں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم کمزوروں کے ساتھ لڑائی نہیں کرتے. جس ملک کے پلے ہی کچھ نہیں ہے اس کے ساتھ فائٹ ہی کیا کرنی ہے؟ مطلب ان کے پاس ہتھیار ہیں، ان کے پاس ایٹم بم ہے. ایٹم بم تو ہمارے پاس بھی ہے، ایٹمی طاقت تو ہمارے پاس بھی ہے. بٹ یار ہمارے یہ جو ہتھیار ہے، ہمارا یہ سب کچھ پتہ ہے کب باہر نکلتا ہے؟ جب واگا بارڈر کے اوپر کوئی نمائش ہوتی ہے یا پھر اس طرح کر کے نمائش کے لیے دکھا دیتے ہیں ہمارے پاس ایٹم بم ہے، ہمارے پاس یہ ہتھیار ہے، ہمارے پاس اسلحہ ہے، ہمارے پاس گنز ہے، ہمارے پاس یہ سب کچھ ہے. بٹ انڈیا میں اتنے زیادہ ہتھیار، اتنا زیادہ ایٹم بم ہے کہ انہوں نے صاف کہہ دیا کہ ہم کمزوروں کے ساتھ فائٹ نہیں کرتے. بھائی کرنی ہے تو ہم اپنے لیول کی کنٹری کے ساتھ کریں گے. ہم اتنے آگے نکل گئے ہیں، وہ اتنے پیچھے رہ گئے ہیں. تو بس میں تھوڑا سا ٹاپک وائنڈ اپ کر لوں پھر آتی ہوں. تو دیکھیں میں آپ سب کو یہی سمجھانا چاہ رہی ہوں کہ ہمیں اپنے وطن کو بدلنے کے لیے کچھ کرنا پڑے گا. جیسے کہ ہم سب مل کر یکجہتی کا مظاہرہ کریں کہ ہم سب اپنی سوچ کو، اپنا نظریہ ایک کریں گے تو ہی ہمارا ملک ترقی کرے گا. نظریہ کیسے ایک ہوگا؟ پہلی بات تو یہ کہ وومنس کو رائٹ دلوائیں، وومنس کو بھی انڈیپینڈنٹ کریں، نان کریمنلز کو ہم کریمنل نہ بنائیں، ملزم کو مجرم نہ بنائیں. اگر کوئی ملزم ہے، اس پہ الزام ثابت نہیں ہوا، ابھی ہوا ہی نہیں ہے، تو پھر اسے پہلے مجرم نہ کہیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. ہمیں کریمنلز کو ختم نہیں کرنا، ان کے اندر کے کرائم کو ختم کرنا ہے. کریمنلز ختم ہو جائیں گے تو پھر کیا ہمارا پاکستان، کیا ہماری یکجہتی ہے، کیا ہماری انڈیپینڈنسی، کیا ہماری فیمیلز وغیرہ. اگر ہمارا پاکستان ہی ہمیں اپنا نظریہ بھی ایک ہی کرنا پڑے گا. ہمیں کریمنلز کو نہیں بلکہ ان کے اندر کے کرائم کو ختم کرنا ہے. ہم اس طرح کر کے تو فرینڈس میں اب یہاں پر آ گئی ہوں. میں اپنا یہاں پر ٹاپک وائنڈ اپ کروں گی کیونکہ وہاں پر یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اتنی لمبی باتیں کیا. بٹ تھوڑا سا سمجھانے کے لیے کچھ کرنا تو پڑتا ہے نا. میں نے ابھی کہا ہمیں اسٹیپس جو ہے نا وہ ہمیں پہلا قدم ہم اٹھائیں گے تو ہی تو سمندر بنے گا. کہتے ہیں نا قطرہ قطرہ مل کے سمندر بنتا ہے. تو بھی قطرہ ملا کر سمندر بھی تو بن جائے. ایک آدمی پہلا اسٹیپ اٹھایا، ہم نے اٹھایا، دیکھا دیکھی کسی اور نے اسٹیپ اٹھا لیا. آہستہ کر کے ہماری قومیت کے اندر یکجہتی ہو گئی، اتحاد ہو گیا، یونائٹی ہو گئی، ہمارا وطن ترقی کر گیا، سب کچھ ہو گیا. اور ٹاپ لسٹ کے اوپر ہمارا جو ہے پاکستان چلا جائے گا. تو دیکھیں کتنے خوبصورت خیال لگتے ہیں نا جب سوچنے کو ملتا ہے کہ ہمارا پاکستان ٹاپ لسٹ کے اوپر ہوگا، ہم سب سے مضبوط قوم ہوں گے. اس طرح کے بہت مزہ آتا ہے سوچنے میں کہ اتنا پیارا پاکستان ہے. سوچ کے تو دیکھیں کتنے پیارے پہاڑ، کتنی پیاری وادیاں، کتنی پیاری چیزیں ہیں پاکستان میں. ان کی پکچرز دیکھیں کتنا مزہ آتا ہے دیکھنے کو، رین فالز، یہ سب کچھ. چلیں اب میں اپنا ٹاپک تھوڑا وائنڈ اپ کرتی ہوں. امید ہے کچھ میری باتیں رہ گئی ہوں گی، تھوڑا سا آپ لوگ کو نہیں سمجھ آیا ہوگا آج کے ٹاپک کے بارے میں. تو کہ ہمیں اپنے وطن کے لیے کیا کرنا چاہیے، وطنی. شاید میں ٹاپک سے بھٹک گئی ہوں یا پھر اس طرح کر کے. اگر آپ کو نہیں سمجھ آیا تو پھر آپ لوگ تھوڑا سا اپنی بھی کامن سینس کا یوز کریں، کیونکہ ہم سب کو پتہ ہے کہ ہمارے پاس کتنا زیادہ دماغ ہے. جنہوں نے میری ہیومن بیسٹ روبوٹ نوٹ والی ویڈیو ولاگ دیکھا ہے انہیں پتہ ہوگا کہ ہمارے ہیومن برین کی کیپیسٹی کتنی ہے. اور
چلیں آج کا میں ٹاپک یہیں پر اینڈ کرتی ہوں. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. آپ نے ہمارے چینل کو لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، کمنٹ کرنا ہے، بیل آئیکن کو پریس کرنا ہے. ویسے ہم سبسکرائبر اس طرح کی کوئی فیم کے نہیں ہوں میں تو صرف چاہتی ہوں کہ لوگ میری ویڈیوز دیکھیں، سبسکرائب کریں، جس کی وجہ سے ہمارے ویوز وغیرہ اس طرح سب کچھ اور بڑھے، ویڈیوز اور زیادہ پھیلے، جس کی وجہ سے ہماری وجہ سے ہماری جس کی وجہ سے اور لوگ کو ہماری ویڈیوز ملے اور لوگوں کی سوچ بدلے. تو اللہ